على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب من عرب ومن عجم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اسلامی تعلیمات کو سمجھنے کے ذرائع قرآن مجید اور حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. قرآن اور سنت کے ذریعے سے ہم دین کو سمجھ سکتے ہیں، اور اسی سے ایک اور عنوان نکلا، فقہ اسلامی. اصل میں قرآن اور حدیث ہی کی عملی، توضیحی اور تفسیری شکل کا نام فقہ اسلامی ہے. آئیے حدیث کو سمجھنے کی ہم کوشش کریں. اس سلسلے میں ہم نے باقاعدہ حدیث کا انتخاب جو کیا ہے بلوغ المرام، حدیث کی ایک بہت ہی مشہور کتاب ہے. یہ اس لیے بہت ضروری ہے کہ اس میں بہت کم وقت میں بہت ساری معلومات دے دی گئی ہیں، اور جو دین کی طرف آنا چاہتے ہیں، دین پر عمل کرنا چاہتے ہیں، دین کو سمجھنا چاہتے ہیں، احکام اور مسائل کے لیے یہ بہت ہی مفید کتاب ہے. اس کی افادیت کا اندازہ آپ اس بات سے لگائیے کہ بہت سارے دینی مدارس جو قرآن و سنت کا علم سکھاتے ہیں، عام طور پر وہاں طلبہ کو بلوغ المرام پڑھائی جاتی ہے، یعنی گویا نصاب تعلیم کریکولم کا جو حصہ ہے وہ یہ حدیث کی کتاب ہے. اسی طرح سے بڑی بڑی یونیورسٹیوں میں، عرب ممالک وغیرہ میں سینئر لوگوں کو جو گریجویشن کر رہے ہیں ان کو یہ کتاب پڑھائی جاتی ہے. اس سے آپ اندازہ کریں کہ جونیئر کے لیے بھی اس کی بڑی اہمیت ہے اور سینئرز کے لیے بھی اس کی بڑی اہمیت ہے. اس کتاب کی اہمیت کا ایک سبب یہ بھی ہے کہ اس کے جو مصنف ہیں، آتھر، یہ اپنے دور کے بہت بڑے عالم دین اور اسپیشلی حدیث کے ماہر سمجھے جاتے ہیں. علامہ حافظ احمد بن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ، ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ، یہ 852 ہجری میں ان کا انتقال ہوا، 852 ہجری. تو اس طرح آپ سمجھ سکتے ہیں کہ وہ کس دور کے عالم ہیں، اور انہوں نے مختلف کتابیں لکھی ہیں. ان کی کتابیں تقریباً 150 کی تعداد میں ہیں، یعنی 150 کتابوں کے یہ آتھر ہیں، اور کتابوں میں زیادہ تر جو کتابیں ہیں وہ حدیث کے علم سے تعلق رکھتی ہیں. مختلف اس کے شعبوں میں انہوں نے کتابیں لکھی ہیں، جیسے طبقات کے مسئلے پر، رجال کے مسئلے پر، یا اسی طریقے سے مصطلحات الحدیث کے مسئلے پر، یا تفسیر اور توضیحی مسائل پر. اور ان کی جو بہت ہی مشہور کتاب ہے وہ ہے فتح الباری، جو بخاری کی شرح ہے. یہ اتنی کمپریہنسو اور جامع شرح ہے فتح الباری، صحیح بخاری کی شرح. اس کے بارے میں یہاں تک کہا گیا کہ لا فتح بعد الفتح، یعنی اگر کوئی آدمی فتح الباری کے بعد کوئی دوبارہ کتاب نہ بھی لکھے حدیث کی تشریح میں، تو یہ مورد نینف ہے. اتنی اس کے اندر توضیح کر دی گئی ہے. عموماً جب ہم حافظ کہتے ہیں تو اس سے مراد حافظ حدیث ہے، اور حدیث کا حافظ اور ایکسپرٹ بننے کے لیے ہزاروں کی تعداد میں حدیثوں کا ماہر ہونا ضروری ہے، اس کے بغیر اس کو حافظ حدیث نہیں کہا جائے گا. تو یہ جو کتاب ہے بلوغ المرام، اور یہ بہت ہی اہم جو کتاب ہے، یہ انہی کی لکھی ہوئی ہے. بلوغ المرام من ادلۃ الاحکام، وہ احکام جو روز مرہ کی زندگی میں کام آنے والے ہیں. تو اس لحاظ سے اگر اس کتاب کو ہم اچھی طرح سے سمجھ جائیں، اور ہمارے ناظرین دنیا بھر میں اس کو سمجھ لیں، تو ہم یہ توقع رکھتے ہیں کہ دین کے وہ مسائل جس سے مسلمانوں کو روز مرہ واسطہ پڑتا ہے، اس میں آپ بڑی حد تک خود کفیل ہو جائیں گے، کیونکہ آپ کو دین کی بہت ساری معلومات حاصل ہو جائیں گی انشاءاللہ تعالی. اس کتاب میں ہم کوشش کریں گے کہ جتنا حصہ ہو سکتا ہے اس کو کور کیا جائے. اس میں ہر حدیث پر الگ الگ تفصیل بحث تو ہم اس لیکچر میں نہیں کر سکیں گے، لیکن ہر حدیث کا خلاصہ اور اس سے جو مسائل نکلتے ہیں وہ آپ کے سامنے ہم بتائیں گے. ہماری یہ گزارش ہوگی آپ لوگوں سے بھی اور دنیا بھر میں دیکھنے والے ناظرین سے بھی، کہ وہ اپنے ساتھ اپنا قلم اور اپنی نوٹ بک بھی رکھیں، کاپی اور پین،
تاکہ جو مسائل آتے جائیں وہ اس کو نوٹ کرتے جائیں، کیونکہ یہ دینی مسائل ہیں، یہ صرف انفارمیشن کی چیز نہیں ہے بلکہ آپ کو بعد میں بھی کام آ سکتی ہیں یہ چیزیں۔ اور بہت سارے بھائیوں اور بہنوں کے لیے چونکہ حدیث کو پڑھنا یہ ذرا براہ راست مشکل ہوتا ہے، تو ہم کوشش کریں گے آسان انداز سے اس کی شرح کرتے جائیں تاکہ آپ مسائل کو بھی سمجھیں اور براہ راست حدیث سے مسائل لیں۔ جیسے کہ ہم نے اس سے پہلے بھی بتایا، دین کو سمجھنے کے مؤثر، مفید اور فرسٹ ہینڈ جو ذرائع ہیں ان میں سے قرآن کے بعد حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی قرآن مجید کے بعد حدیث، یہ مؤثر ذریعہ ہے۔ تو اس کے لیے ہم بلوغ المرام کا آغاز کر رہے ہیں۔ تقریباً بلوغ المرام میں یوں سمجھ لیجئے کہ 1350 احادیث ہیں۔ 1350 احادیث میں سے ہم جتنوں کا بھی انشاءاللہ تعالی خلاصہ آپ کے سامنے رکھ سکتے ہیں، رکھنے کی کوشش کی جائے گی۔ اور ہر چیپٹر کے بعد، جیسے کہ اس کتاب کا اصول ہے کہ اس میں ایک چیپٹر ہے اور اس کے بعد سب ٹائٹلز ہیں، جیسے کتاب الطہارہ ہے، طہارت کا چیپٹر، اس کے اندر طہارت اور پاکیزگی کے متعلق مختلف مسائل بیان کیے گئے، پھر اس کے مختلف ابواب ہیں، سب ٹائٹلز، اور سب ٹائٹلز میں طہارت کی ڈیٹیل بتائی گئی ہے، کہیں لباس کا مسئلہ ہے، کہیں برتن کا مسئلہ، کہیں پانی کا مسئلہ وغیرہ وغیرہ، وہ ہر چیپٹر کے تحت الگ الگ آئے گا۔ سب سے پہلی چیز ہے کتاب الطہارہ، پہلا چیپٹر کتاب الطہارہ، اس میں طہارت کے متعلق کچھ باتیں بتائی گئیں۔ طہارت یعنی پاکیزگی، اور پاکیزگی کا جب تصور آتا ہے تو ایک بات ذہن میں رکھیے کہ عربی زبان میں ایک اور لفظ ہے پاکیزگی اور صفائی کے لیے، جس کو نظافت کہتے ہیں۔ نظافت اور طہارت میں فرق ہے۔ انگریزی زبان میں عموماً طہارت کا ترجمہ صحیح طور پہ نہیں کیا جاتا، انگریزی میں عام طور پر جو ہے ہائیجین، اس کی بہت اصطلاح عام ہے، خاص طور پر مغربی دنیا میں، یورپ، امریکہ وغیرہ وغیرہ، اور یہاں بھی جو انگلش میڈیم سے ہیں وہ ہائیجین کے پیچھے بہت لگے رہتے ہیں۔ ہائیجین کیا چیز ہے؟ اس کو ہم اگر صحیح ترجمہ کریں گے تو وہ طہارت نہیں بنتا، وہ نظافت بنتا ہے، اور طہارت جو ہے اس سے ایک قدم اوپر ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ حدیث میں جو پاکیزگی کی بات کی گئی، موجودہ زمانے میں جو طہارت کا تصور ہے یا نظافت کا جو تصور ہے، اس سے بہت اونچا اور بہت اعلیٰ ہے۔ اس کی ایک میں چھوٹی سی مثال دیتا ہوں تاکہ آپ سمجھیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صفائی، پاکیزگی کا جو تصور پیش کیا، آج پوری دنیا جو تصور پیش کر رہی اس سے بہت آگے کا تصور ہے۔ کیسے اس سے آگے کا تصور ہے؟ اس کو دیکھیے کہ نظافت یعنی ہائیجین کا جو تصور ہے، آپ ہاسپٹل میں چلے جائیں، آپ کہیں اور پبلک اداروں میں چلے جائیں، وہاں سب سے اہمیت اسی بات کو دی جاتی ہے، اسکولوں میں جائیں، کالجوں میں جائیں، یونیورسٹیوں میں جائیں، اگر میں کپڑے پہنا ہوا ہوں، دیکھنے میں صاف ستھرے لگتے ہیں، تو یہ ہائیجین کے اصول کے مطابق پورے ہیں، مگر شرعی طور پر یہاں کوسچن مارک ہوگا کہ اس کو نظیف تو کہیں گے، طاہر نہیں کہیں گے۔ مثلا کپڑے تو صاف ستھرے ہیں، کوئی داغ دھبا کچھ نہیں ہے، ڈسٹ غبار کچھ بھی نہیں ہے، مگر اگر ان کپڑوں پر کوئی نجاست کی چھوٹی سی چیز بھی گر گئی ہو، جیسے پیشاب کا ایک قطرہ گر گیا، اب شریعت یہ کہتی ہے کہ اس سے میں نماز نہیں پڑھ سکتا، تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ دیکھنے والوں کے لیے تو یہ صاف ستھرا ہے، مگر شریعت کے نزدیک یہ صاف ستھرا نہیں ہے، اس کو میں جب تک دھو کر صاف نہیں کروں گا میں اس میں نماز نہیں پڑھ سکتا۔ یہی چیز میرے بدن کے بارے میں اور یہی چیز جگہ کے بارے میں بھی ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ دیکھنے میں صرف صاف ہونے سے اسلام اس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہا، اسلام کہتا ہے ایک قدم اور آگے بڑھنا ہوگا، کہیں کوئی نجاست کی چیز تو نہیں لگی ہوئی ہے، اگر ہے تو پہلے اس کو صاف کرو۔ تو یہ ہے طہارت کا اسلامی تصور، جو موجودہ تصور سے کہیں زیادہ آگے ہے۔ اسی لیے بہت ساری جگہوں پر دیکھیں آپ، پاکیزگی کی، کلیننگ کی بہت باتیں ہوتی ہیں، لیکن جب طہارت خانے میں، ٹوائلٹ میں، آپ پبلک ٹوائلٹ میں چلے جائیں تو وہاں استنجا کے لیے پراپر انتظام نہیں ہوتا، کیونکہ وہ چیزیں، طہارت کا جو اسلامی کنسیپٹ ہے وہ ابھی بھی بہت سارے لوگوں کے پاس موجود نہیں ہے۔ ظاہری چیزوں میں زیادہ توجہ دی گئی، اور اس کے بعد جو دوسری بڑی چیزیں ہیں اس میں توجہ نہیں دی گئی۔ تو اللہ کے فضل و کرم سے اسلام نے جو تصور پیش کیا وہ ان سارے تصورات سے زیادہ بہتر، جامع اور مکمل ہے۔ تو اس چیپٹر میں طہارت کے متعلق مختلف باتیں اور مختلف مسائل بیان کیے گئے۔ نمبر ایک، سب سے پہلا جو سب ٹائٹل ہے اس میں، پانی کے متعلق ہے۔
باب المیاہ، یعنی پانی کا استعمال اور پانی کے بارے میں شریعت کیا حکم دے رہی ہے کہ پانی کب پاک صاف رہتا ہے اور کب ناپاک ہو سکتا ہے، کب آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں اور کب آپ استعمال نہیں کر سکتے، یہ ساری چیزیں اس میں بتائی گئی ہیں. پہلی بات اس میں جو پوچھی گئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سمندر کے بارے میں، آپ لوگ بھی ماشاءاللہ سمندر جاتے ہیں دیکھتے ہیں، اس زمانے میں سمندری سفر بہت زیادہ ہوا کرتا تھا، تو جب لوگ سمندری سفر کے لیے جاتے تو اپنے ساتھ پینے کے لیے تھوڑا سا پانی رکھتے اور باقی سارا سمندر کے پانی پر ڈیپینڈنٹ ہوتے، کیونکہ زیادہ پانی ساتھ لے کر نہیں جا سکتے تھے. اب اسلام آنے کے بعد ایک ایشو پیدا ہوا کہ سمندر کے پانی سے وضو کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے. اگر کر سکتے ہیں تو پھر تو آسان ہے، نہ کر سکتے ہوں تو کتنا پانی لے کر جائیں ہم، تو وہ بڑی مشکل ہو جاتی تھی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی بات پوچھی گئی، فی البحر هو الطهور ماؤه والحل میتته. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں دو باتوں کی نشاندہی فرمائی، دو پوائنٹس اس میں آپ نوٹ فرمائیے. ایک تو یہ ہے کہ سمندر کا پانی پاک و صاف سمجھا جائے گا، آپ اس سے وضو کر لیں گے تو وضو ہو جائے گا. سمندر کے پانی سے وضو کیا جا سکتا ہے، غسل بھی کیا جا سکتا ہے، اور جو پانی سے وضو کرے اور غسل کرے وہ پاک و صاف ہو جائے گا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد جو فرمایا. دوسری بات اس میں آپ نے یہ بھی فرما دی کہ اس کا جو مردار ہے وہ بھی حلال ہے. تو مردار سے مراد کیا ہے؟ یعنی مچھلی وغیرہ اگر سمندر میں آپ کو مری ہوئی حالت میں ملے تو آپ کھا سکتے ہیں یا نہیں کھا سکتے؟ شریعت کا حکم ہے کہ ٹھیک ہے کھا سکتے ہیں، کیونکہ مچھلی کے لیے ذبح تو ہے نہیں. تو آپ اگر مچھلی پکڑتے بھی ہیں، شکار بھی کرتے ہیں، فوری مر جاتی ہے تو بھی مچھلی کھا سکتے ہیں، مچھلی کو آپ ذبح نہیں کریں گے، تو مچھلی ویسے ہی جائز ہے، چاہے آپ زندہ حالت میں پکڑیں یا مردہ حالت میں پکڑیں، دونوں صورتوں میں مچھلی کا کھانا جائز ہوا آپ کے لیے. یہ ہو گیا سمندر کے حوالے سے. اس کے بعد آئیے اب دوسری جو بات ہے پانی کے بارے میں، کہ آپ کے پاس بعض اوقات آپ اپنے گھر میں ہیں، ایک ٹینک میں پانی ہے، اور وہ پانی کے بارے میں آپ کو کوئی ڈاؤٹ ہے کہ پتہ نہیں صاف ستھرا ہے یا نہیں ہے، تو کیسے پہچانیں گے کہ وہ صاف ہے یا نہیں ہے، وضو کے قابل ہے یا نہیں ہے؟ تو شریعت اس میں جو بات بتاتی ہے اس کا خلاصہ دو پوائنٹس میں، اس کو بھی نوٹ فرما لیں. اگر پانی تھوڑی مقدار میں ہے، جیسے سمجھیے ایک جگ میں پانی ہے اور اس کے اندر کوئی ناپاک چیز گر گئی، پیشاب کا قطرہ گر گیا، کوئی بھی نجس چیز چھوٹی سی بھی، تو پانی کی مقدار اگر کم ہے تو پورے کا پورا پانی کیا ہوگا؟ نجس ہو جائے گا، ناپاک ہو جائے گا، اس کو پھینکنا پڑے گا. اور اگر پانی کی مقدار زیادہ ہے تو ویسے ہی نجیس نہیں ہوگا جب تک کہ اس کے اندر کچھ تبدیلی پیدا نہ ہو. کیا تبدیلی ہے؟ دیکھتے رہیے پروگرام. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد ہم بتائیں گے کہ پانی کب نجیس ہوتا ہے، اس کی کیا شرائط ہیں. دل ہو زندہ تو ہے منزل کامرانی، ورنہ صبح و شام تو بس ہے آنی جانی. دل بیدار ہے مطلوب ربانی، یہی پیغام نبی کا، یہی تعلیم قرآنی. دل کیا ہے؟ دل کی ضرورت کیا ہے؟ دل کی زندگی کیا ہے؟ موت کیا ہے؟ یہ سب جاننے کے لیے دیکھیے میرے ساتھ ایک نیا سلسلہ، دل کی دنیا، صرف پیس ٹی وی اردو پر. صرف مومنوں کا مقدر ہے ایمان کی لازوال روشنی، جو کرتی ہے آباد دل کی دنیا. ہر منگل رات 7:30 اور دوبارہ صبح 10:30 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. ڈائلاگ، ڈائلاگ، ڈائلاگ.
Discussion, discussion, discussion. Debate, debate, debate. Rebuttal, rebuttal, rebuttal. Conclusion, conclusion. Eliminate misconceptions about religion. Get enlightened. Witness Dr. Zakir Naik in a battle of words in Crossfire. Haridwar, raat 8:30 baje aur dobara subah 8:30 baje India mein. Peace TV Urdu par. Zindagi, zindagi, aazmaishe legi, legi. Mashale raah, saath leke chalo. Dilon ke tensionon ka ilaaj Allah Taala ke zikr mein musmar hai. Mukammal rahbari, kamyab sarparasti. Shariat ne hame ye soch di hai ki deen ke silsile mein hamesha apne se bartar ko dekhe, mazboot irade, apne se aala insaan ko dekho, aur duniya ke silsile mein hamesha apne se kamzor ko dekho. Azim umri madani, aap agar is ek taleem e nabawi ko apni zindagi mein apna lenge, tamam tensionon se chhutkara paaye. مومنین کے پاس ہیں اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے مواقع بے پناہ, کیونکہ نگرانی کر رہی ہے ہر جگہ مشال راہ. اگلا پروگرام پیس ٹی وی اردو پر. ناظرین, وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہیں. ہم وقفے سے پہلے بتا رہے تھے کہ پانی بنیادی طور پر پاک صاف ہوتا ہے, اس سے وضو کر سکتے ہیں, پی سکتے ہیں, استعمال میں لا سکتے ہیں. لیکن بعض اوقات پانی ناپاک اور نجس بھی ہو جاتا ہے. کب ناپاک اور نجس ہوتا ہے؟ اس کے لیے ہم نے کہا کہ اگر پانی تھوڑی مقدار میں ہو تو اس میں کوئی بھی چھوٹی سی چیز بھی نجاست کی گر جائے تو پورا پانی پھینکنا پڑے گا, چاہے اس میں کوئی علامتیں ظاہری طور پیدا ہوں یا نہ ہوں. ایک گلاس میں اگر کوئی بھی آپ کو شک ہے کہ کوئی نجس چیز گر گئی ہے تو پورا پانی آپ کو پھینکنا پڑے گا. کم مقدار میں پانی ہو تو یہ رول ہے اس کا, زیادہ مقدار میں ہو تو کتنی زیادہ مقدار؟ حدیث کے مطابق اس میں کہا گیا دو قلے. قلہ کہتے ہیں ایک بڑا سا جیسے ٹب ہوتا ہے, یا گھڑا سمجھ لیجئے, مٹکا سمجھ لیجئے. تو بڑے دو مٹکوں کے برابر اگر پانی ہو, یا چھوٹی ٹینک سے دو ٹینک پانی ہو, تو اگر اتنی مقدار میں پانی ہو تو شریعت کی دیکھیے کتنی حکمت ہے کہ ہم سے یہ نہیں کہتی کہ اس وقت بھی پورا پانی پھینک دیا جائے, بلکہ پانی اگر اتنی لیمٹ سے آگے ہے, یعنی دو گھڑوں کے برابر پانی ہے, اب اس میں اگر کوئی نجس چیز گر جائے تب آپ پھینکیں گے نہیں وہ پانی, ورنہ بہت نقصان ہوگا. اس کے لیے شریعت کہتی ہے پھینکنے سے پہلے دیکھیں کہ پانی میں کیا تبدیلی پیدا ہوئی. تبدیلی کو پہچاننے کے لیے تین علامتیں بتائی گئیں, ان میں سے کوئی علامت ہونی چاہیے تب وہ پانی ناپاک ہوگا. تین علامتوں میں سے ایک, یا تو اس کا ٹیسٹ بدل گیا, کوئی چیز ایسی تھی جی کہ مزہ اس کا پانی کا سارا خراب ہو گیا, تو اس کا معنی ہے کہ وہ پانی اب خراب ہو چکا ہے, اس کو استعمال نہ کیجیے. چاہے وہ کنویں کا پانی ہو, ہاؤس کا پانی ہو, کوئی بھی پانی ہو, اس کے اندر وہ بد مزہ ہو گیا, خراب ہو گیا, اس کو استعمال نہ کیجیے. یا نہیں تو اس کا رنگ بدل گیا, یعنی پانی بعض اوقات کھڑے کھڑے آپ دیکھیں گے کالا ہو جاتا ہے, یا اس کا رنگ کلر بدل جاتا ہے. اگر کلر بدل گیا تو پھر اس کا معنی ہے کہ وہ پانی خراب ہو چکا ہے, اس کو آپ استعمال نہ کریں. یا تیسری ایک علامت ہے کہ اس کے اندر کوئی بو پیدا ہو گئی, کوئی بدبو وغیرہ پیدا ہو گئی ہے, تو آپ اس پانی کو استعمال نہ کریں. یہ تین گویا بنیادی طور پہ علامتیں بتائی گئیں پہچاننے کے لیے کہ پانی پاک ہے یا ناپاک ہے. آپ شک میں نہ پڑیے, جیسے ہی آپ دیکھیں گے کہ اس کے اندر اسمیل پیدا ہو گئی تو سمجھیے کہ وہ پانی صحیح نہیں ہے. ٹیسٹ خراب ہو گیا, سمجھیے پانی صحیح نہیں ہے. کلر بدل گیا, سمجھیے پانی ٹھیک نہیں ہے. اس پانی سے وضو نہ کیجیے, یا اس پانی کو غسل کے لیے استعمال نہ کیجیے. یہ تین علامتیں بتا دی گئی. اب آپ کہیں بھی جائیں, بہت زیادہ پانی, جیسے مسجد میں آپ جاتے ہیں, حوض ہے, بڑا حوض ہوتا ہے, پانی بھرا ہوا ہے, اب اس کے اندر اگر یہ تینوں میں سے کوئی بات نہ ہو جو نیچرلی ہے, تو پھر اس کا معنی وہ پانی پاک صاف ہے. اب آپ کو شک کرنے کی خاموخواہ ضرورت نہیں ہے کہ پتہ نہیں کہ کس نے ہاتھ ڈالا تھا, کیا ہوا تھا. وہ پانی اسلامی طور پہ صاف ہے, اس سے آپ نہا بھی سکتے ہیں, وضو بھی کر سکتے ہیں, استعمال بھی کر سکتے ہیں, اس میں آپ کے لیے کوئی پرابلم نہیں ہوگا. پانی کا مسئلہ یہ آپ کے لیے تو بہت کلیئر ہو گیا. تو پانی کم ہو تو ہر صورت میں ناپاک ہو جائے گا, تھوڑی سی بھی نجاست گر جائے. زیادہ ہو تو پھر اس کے لیے یہ تینوں میں سے کوئی ایک بات دیکھی جائے گی. اسی طرح بعض اوقات بعض جانور کبھی پانی کے قریب سے گزر جاتے ہیں, شک ہونے لگتا ہے
کیا کریں گے، اس کو استعمال کریں یا نہ کریں. مثلا کتا کسی کی برتن میں پانی پی رہا ہے آ کر، یا برتن میں چاٹ لیتا ہے، تو کیا کریں گے اس کو؟ کتے تو عام طور پہ ادھر ادھر گھومتے رہتے ہیں، چاہے آپ مغربی دنیا میں جائیں، مشرقی دنیا میں جائیں، عام طور پہ محلوں میں، بازاروں میں آپ کو ملتے ہیں. تو وہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ برتن اگر کتا جو ہے اس کو چاٹ لے تو پھر کیا کی جائے، یا وہ کھانا اس کو پھینک دیا جائے یا کیا کیا جائے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلے میں فرمایا کہ اس کو صاف کرنے کا طریقہ کیا ہے، طہور اناء احدکم اذا ولغ فیہ الکلب، کہ جب کوئی کتا اپنی زبان سے چاٹ لے تو اس کو صاف کرنے کا طریقہ یہ ہے، ان یغسلہ سبع مرات اولاہن بالتراب، کہ اس کے بارے میں کہا گیا کہ آپ اس کو سات مرتبہ دھوئیں گے، اس پلیٹ کو یا اس برتن کو سات مرتبہ دھوئیں گے، اور پہلی مرتبہ مٹی سے دھوئیں گے، جیسے صحیح مسلم کی یہ حدیث ہے. اور چونکہ بلوغ المرام، جیسے ہم نے حدیث کے سلسلے میں بات کی تھی کہ مختلف احادیث کا کلیکشن ہے، مختلف کتابوں سے حسب ضرورت احادیث جمع کی گئی ہیں، اور اس میں ہمارے لیے بڑی سہولت ہے، کتابیں بڑی بڑی پڑھنے کے بجائے علامہ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ اچھا کام کیا کہ مختلف احادیث کی کتابوں سے عنوان کے تحت انہیں جو حدیث جہاں سے بہترین دکھائی دی اس کو انہوں نے اس میں جمع کر دیا. تو بیک وقت آپ اس میں کئی حدیث کی کتابیں بھی پڑھ رہے ہیں. تو برتن میں اگر کتا منہ ڈال دے تو حدیث کے مطابق سات مرتبہ اس کو دھویا جائے گا، پہلی مرتبہ مٹی سے دھو لیا جائے گا، پھر اس کے بعد صاف پانی سے دھویا جائے گا. اس میں ایک تو شریعت کا یہ حکم سامنے آ گیا، دوسرے بعض اوقات یہ کوشچن پیدا ہو سکتا ہے کہ مصلحت کیا ہوگی اس میں، سات مرتبہ کے اندر مصلحت کیا ہے. باقاعدہ بعض جگہوں پر اس پر تحقیق کی گئی، ریسرچ کی گئی، سائنسی انداز سے ریسرچ کی گئی، تو واقعی بعض جگہ پر بعض کتوں کی وجہ سے جو جراثیم پیدا ہوتے ہیں ساتویں مرتبہ دھوئے بغیر وہ کلین نہیں ہوئے. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بات بلا مقصد کے نہیں فرماتے. ہمارا ایمان ہے کہ حکمت معلوم ہو یا نہ ہو عمل کریں گے، مگر ساتھ ساتھ اس کا ریزن، اس کی حکمت پر بھی غور کیا جائے گا، تو اس میں واقعی حکمت ہے. بعض، یہ ضروری نہیں کہ ہر کتے میں یہ ہو، لیکن شریعت نہیں چاہتی کہ آپ اپنے آپ کو خامخواہ نقصان میں ڈالیں، اس لیے ہر کتے کے لیے یہ اصول بنا لیں کہ اگر اس طرح سے برتن میں چاٹ لے اور وہ برتن آپ استعمال کرنا چاہتے ہیں تو وہ جو کھانے کی چیز یا پینے کی چیز اس کو تو پھینک دیں گے اور برتن کو سات مرتبہ آپ دھو لیں گے. یہ کتے کے بارے میں حکم دیا گیا. اب اس کے بعد میں بلی کا مسئلہ ہے، کیٹ، کہ بلی عام طور پہ گھروں میں آتی جاتی رہتی ہے، اس کے لیے کیا ہے؟ اس کے لیے یہ حکم دیا گیا، جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بلی کے بارے میں جو بات فرمائی وہ بالکل سمپل ہے، بلی نجس نہیں ہے. انہا لیست بنجس، کہ وہ نجس نہیں ہے بلی، کیونکہ انما ہی من الطوافین علیکم، کہ وہ تمہارے گھروں میں آتے جاتے رہتی ہے. اللہ کی یہ حکمت ہے کہ اگر اس کو نجس بنا دیا جائے تو ہر ایک کے لیے مشکلات ہو جاتی، تو بلی نجس نہیں ہے. اور اس کی ایک اور حدیث میں جو آگے ایک مثال دی گئی، حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک مرتبہ وہ وضو کرنے کے لیے پانی لیے اپنے برتن میں تو اچانک بلی آ گئی اور پیاسی تھی، اور وہ بلی پانی پینے کے لیے آگے بڑھی، تو بلی تو مانوس ہوتی ہے، آدمیوں سے قریب آتی ہے، تو وہ پانی پینے کے لیے جب آگے بڑھی تو انہوں نے برتن تھوڑا سا ایسے کیا کہ اس کو آسانی ہو گئی پینے کے لیے. تو گھر میں جو اور خواتین تھیں ان کو بڑا تعجب ہوا کہ بلی کو دور کرنے کے بجائے اس کو پانی پینے کا موقع دے رہے ہیں آپ. تو اس کے بعد میں انہوں نے فرمایا کہ بلی نجس نہیں ہے. مسئلہ جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ابھی پڑھی گئی اسی حدیث کو انہوں نے کوٹ کیا کہ یہ نجس نہیں ہے. تو بلی اور کتے کے درمیان یہ فرق کیا گیا. اب اسی سے متعلق ایک اور مسئلہ ہے، مثلا پیشاب کہیں کر دیتے ہیں تو اس کو صاف کرنے کا طریقہ کیا ہے، اور پیشاب تو نجس ہے، جو چیز نجس ہے اس کو صاف کیسے کی جائے گی؟ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں ایک واقعہ پیش آیا جس کا اس حدیث میں ذکر کیا گیا، کہ پہلے زمانے میں لوگوں کو زیادہ پتہ نہیں تھا، ابھی ابھی مسلمان ہو رہے تھے، دور دراز سے ایک دیہاتی شخص آیا عربی، اور آ کر مسجد میں پیشاب کرنے لگ گیا، اور کچھ صحابہ جو وہاں بیٹھے ہوئے تھے ان کو بڑا تعجب ہوا، غصہ بھی آیا، روکنے کی کوشش کرنے کے لیے آگے بڑھے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، ایسے مت کرو، چھوڑ دو اس کو. اس میں بڑی حکمت ہے، اور پیشاب کے درمیان اس کو روکتے اور وہ بھاگتے ہوئے پیشاب کرتا تو اور زیادہ جگہ خراب ہو جاتی، اور دوسرے یہ ویسے بھی مناسب نہیں ہے. تو اس لیے آپ نے صحابہ سے کہا رک جاؤ تھوڑی دیر، یہ صبر اور تحمل کی بات ہے،
ہماری مسجد میں تو اگر ویسے ہی کوئی آدمی آگے پیچھے ذرا سا بات کر دے تو پتہ نہیں کتنے بوڑھے بابے بزرگ وہ چیخنے لگتے ہیں، چلانے لگتے ہیں، اتنا ڈرا دیتے ہیں کہ دوبارہ وہ مسجد میں نہ آئے۔ مگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ اخلاق دیکھیے، آپ نے صحابہ سے کہا رک جاؤ، جب پیشاب سے وہ فارغ ہوا اس کو بلائے اور آپ نے بڑے اچھے انداز سے اس کو سمجھایا کہ دیکھو یہ اللہ کا گھر ہے، یہاں یہ چیزیں ایسے نہیں کی جاتی ہیں۔ پھر اس کے بعد صحابہ کرام کو آپ نے بتایا کہ ایک بالٹی پانی لے کر اس پر بہا دو، تو اس سے مسئلہ کیا معلوم ہوا؟ مسجد کے اندر نجاست نہیں ہونی چاہیے۔ دوسرا یہ کہ اگر کہیں پیشاب کر دیا جائے تو اس کو صاف کرنے کا شرعی طریقہ کیا ہے؟ زیادہ جھگڑا کرنا، لڑائی کرنا یہ نہیں ہے، شرعی طریقہ یہ، ایک بالٹی کی اتنا پانی اگر بہا دیا جائے گا تو پھر کیا ہوگا، وہ جگہ آپ کی صاف ستھری ہو جائے گی، کلین ہو جائے گی، پھر اس کے بعد آپ وہاں نماز بھی پڑھ سکتے ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ پھر ایک مسئلہ اس میں اور بھی ہے کہ مکھی اگر گر جائے پینے کی چیز میں تو اس کے بارے میں شریعت جو حکم دیتی ہے، بہت غور طلب ہے جو اس کے اندر پیش کیا گیا، مکھی اگر اس طرح سے کہیں گر جائے تو آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ اس کے لیے اسی پانی کے اندر اس کو ڈبو دیں، کیونکہ مکھی جو گرتی ہے عام طور پہ اس کے دو پر ہیں، دو بازو ہیں، ونگز، ایک اس میں بیماری ہے اور دوسرے میں اس بیماری کا توڑ بھی رکھا گیا ہے، تو مکھی جو گرتی ہے عموماً بیماری کے پر سے گرتی ہے، اگر آپ اس کو ڈبو دیں گے اس کے اندر تو اسی وقت اس کا تریاق بھی ہو جائے گا، اس کا توڑ بھی ہوگا۔ لیکن کس طرح سے اور کب اس کو ڈبایا جائے گا، اس کی تفصیل ہم انشاءاللہ تعالی دوسرے لیکچر میں بیان کریں گے، یہیں پر اس سلسلے کو ہم روکتے ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، محمد محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عرب من عرب ومن عجم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب